جمعیت کا ترانہ پیش کرنے کے لیے. مولانا متین الحق اسامہ کے صاحبزادے مولانا امین الحق اسامہ کو دعوت دیتا ہوں کہ آگے جمعیت کا ترانہ پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ اہل یقین کی جمعیت گلبانگ بہار گلشن ہے, یوں دین و سیاست باہم ہو یہ کار شیشہ و آہن ہے. اس بانگ درا سے پہلے پہل بیدار دل اقوام ہوا, پھر عرض وطن آزاد ہوئی, پھر عرض وطن آزاد ہوئی, فیضان محبت عام ہوا. یہ اہل یقین کی جمعیت گل بانگ بہار گلشن ہے. اس دیش کی شام ظلمت کو سورج کا اجالا ہم نے دیا, اس دیش کی شام ظلمت کو سورج کا اجالا ہم نے دیا, مغرب کے ستم ایجادوں کو, مغرب کے ستم ایجادوں کو ہاں دیش نکالا ہم نے دیا. یہ اہل یقین کی جمعیت گل بانگ بہار گلشن ہے. سانچے میں کمال فطرت کے انسان یہاں پر ڈھلتے ہیں, سانچے میں کمال فطرت کے انسان یہاں پر ڈھلتے ہیں, اس ساز ولی اللہ کی, اس ساز ولی اللہ کی ہر تان پہ دیپک جلتے ہیں. یہ اہل یقین کی جمعیت گل بانگ بہار گلشن ہے. پیمانۂ شیخ الہند سے ہے سرشار گدا شاہ یہاں, پیمانۂ شیخ الہند سے ہے سرشار گدا شاہ یہاں, منشور فروغ ملت ہے, منشور فروغ ملت ہے انفاس عبید اللہ یہاں. یہ اہل یقین کی جمعیت گل بانگ بہار گلشن ہے. مغرب کے فسوں کو توڑا تھا آہنگ حسین احمد نے یہاں, مغرب کے فسوں کو توڑا تھا آہنگ حسین احمد نے یہاں, سو بار ہواؤں کے رخ کو, سو بار ہواؤں کے رخ کو تبدیل کیا اسعد نے یہاں. یہ اہل یقین کی جمعیت
گلبانگ بہار گلشن ہے، جو رند یہاں سے اٹھا ہے آقا وطن کہلایا ہے، جو پھول کھلا اس گلشن میں، جو پھول کھلا اس گلشن میں وہ روح چمن کہلایا ہے، یہ اہل عقیقی جمعیت گلبانگ بہار گلشن ہے، یہ اہل جنوں کی جمعیت پھر سوز عقیق کو عام کرے، یہ اہل جنوں کی جمعیت پھر سوز عقیق کو عام کرے، ملت کے مقدس خوابوں کی، ملت کے مقدس خوابوں کی تعبیر حسین کا کام کرے، یہ اہل عقیقی جمعیت گلبانگ بہار گلشن ہے، یو دین و سیاست باہم ہو یہ کار شیشہ آہن ہے۔